وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ الکہف آیت نمبر 25 سے 27 تک آج کا سبق زیر مطالعہ ہے۔ آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے، کیا سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی جائے پناہ ہے؟ اس کے ساتھ ہی سامنے کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی۔ سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا۔ اب کچھ لوگ کہیں گے اصحاب کہف 3 تھے، ان میں سے چوتھا ان کا کتا تھا، اور بعض کہیں گے 5 تھے، ان میں سے چھٹا ان کا کتا تھا۔ یہ بن دیکھے اندازے ہیں۔ اور بعض کہیں گے وہ 7 تھے اور ان میں سے 8واں ان کا کتا تھا۔ فرما دیجئے، میرا رب ہی ان کی تعداد کو خوب جانتا ہے، اور سوائے چند لوگوں کے ان کی صحیح تعداد کا علم کسی کو نہیں۔ سو آپ کسی سے ان کے بارے میں بحث نہ کیا کریں سوائے اس قدر وضاحت کے جو ظاہر ہو چکی ہے، اور نہ ان میں سے کسی سے ان اصحاب کہف کے بارے میں کچھ دریافت کریں۔ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا، اور کسی بھی چیز کی نسبت یہ ہرگز نہ کہا کریں کہ میں اس کام کو کل کرنے والا ہوں۔ الا ان یشاء اللہ واذکر ربک اذا نسیت وقل عسى ان یهدینی ربی لاقرب من هذا رشدا۔ مگر یہ کہ اگر اللہ چاہے، یعنی انشاءاللہ کہہ کر اور اپنے رب کا ذکر کیا کریں جب آپ بھول جائیں، اور کہیں امید ہے میرا رب مجھے اس سے بھی قریب تر ہدایت کی راہ دکھا دے گا۔ سامعین کرام، سورہ الکہف آیت نمبر 25، وَلَبِسُوا فِي كَهْفِهِمْ، اور یقولون کہتے ہیں، فی لبسو وہ رہے، فی کہفہم اپنے غار میں، 300 سنین 300 سال، وزدادو 9، بعض کہتے ہیں کہ 9 سال اوپر۔ قل اللہ عالم و بما لبسو، آپ کہہ دیجئے اللہ جانتا ہے جتنا عرصہ وہ رہے،
لہو غیب السماوات والارض، اسی کے لیے ہے تمام غیب آسمانوں اور زمین کا، ابصر بھی، کیا ہی خوبصورت، کیا ہی خوب دیکھنے والا، واسمع، اور کیا ہی خوب سننے والا، ما لہم من دونہ من ولی، اللہ کے سوا ان کا نہ کوئی دوست ہے، ولا یشرک فی حکمہ احدا، اور نہ اس کے حکم میں اس کا کوئی شریک ہے۔ سامعین کرام، تھوڑا سا گزشتہ مضمون پہ ایک نظر ڈالتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں، گزشتہ سبق میں یہ فرمایا تھا کہ آپ لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا، یعنی ہر بات میں اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کیا کرو، اور کل کے بارے میں جب بھی تم کوئی، یعنی آئندہ مستقبل کے بارے میں جب بھی کوئی بات کرو تو انشاءاللہ کہہ دیا کرو۔ تو انشاءاللہ، سامنے کرم، لفظ انشاءاللہ کہنے سے زیادہ جو ہے، یعنی یہ تو ایک الفاظ سے ہم ایک بات کہتے ہیں، لیکن حقیقت میں بات یہ ہے کہ اصل وہ تصور ہے جو آپ یہ جملہ کہتے ہوئے ادا کرتے ہیں۔ تو وہ تصور کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے، اور اللہ پہ، یعنی اللہ کی جو ارادہ ہے اس پہ آپ کا بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہی کرے گا، اور وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ تو یہ اسی کے بارے میں ہم نے کل بات کی تھی، پھر وَقُلْ عَسَىٰ أَنْ يَهْدِيَنِي رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا، اور آپ کہہ دیں کہ عسا ہو سکتا ہے، اَنْ يَهْدِيَنِي رَبِّي، کہ میرا رب اس سے زیادہ مجھے راستہ دکھا دے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سامعین کرام، اصحاب کہف کو، یہ بات ذرا توجہ سے سنیں، اصحاب کہف کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان کی مدد کی، وَدَرَبْنَا فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں نے ان کو سلا دیا، اور ان کو کافر قوم کے شر سے بچا لیا، یعنی وہ شر جو محسوس کر رہے تھے، جس خطرات وہ محسوس کر رہے تھے، ان سے انہیں بچا لیا، اور ان پہ ایک نیند طاری کر دی۔ پھر سامعین کرام، یہ اللہ تعالیٰ کی امداد تھی جو ان پہ آئی۔ تو بہرحال ہر مومن، یہ ذرا توجہ سے سنیں، ہر مومن کا یہی ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر اس کا اعتماد ہوتا ہے، جیسا کہ اصحاب کہف، وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا، یہ انہوں نے کہا تھا نا کہ بھئی جب تم ان سے جدا ہو جاؤ تو ایک غار میں تم پناہ لے لو، اللہ تعالیٰ تم پہ اپنی رحمتیں برسائے گا اور تمہارے کام میں آسانی پیدا کر دے گا۔ اسی لیے سامعین کرام، مومن جو ہے کسی حالت میں گھبراتا نہیں ہے، ایک بات یہ ہے، کیوں کہ اس کا ساتھی اور مددگار جو ہے وہ ذات ہوتی ہے جو کہ رب السماوات والارض ہے۔ سامعین کرام، تو یہ ایک یقین، اٹل یقین اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ بھئی میرا ساتھی اور مددگار اللہ ہے، پھر اپنے آپ کو حالات کے، اللہ کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں۔ یعنی اگر میں یہ بات ایک جملے میں سمیٹوں تو وہ یہ ہے کہ آپ جو بھی آپ کے عزائم ہیں اللہ کے راستے کے لیے، اس پہ جتنے بھی آپ کے وسائل ہیں اس کو آپ استعمال کریں، اور نتیجہ جو ہے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں، اور نیت اچھی رکھیں، اپنی نیت اچھی رکھیں، کسی کام کرنے کی نیت اچھی رکھیں، اللہ تعالیٰ چاہے گا تو اس کے لیے اسباب پیدا کر دے گا، ورنہ وہ پھر اس کی اپنی مرضی ہے کہ کس سے کیا کام لیتا ہے۔ اب دیکھیں اصحاب کہف سے اس نے کیا کام لے لیا، کہ ایک طبقہ، یعنی حیات بعد الموت کا ایک بیّن ثبوت ہے سامعین کرام، اصحاب کہف کا واقعہ یہ ہے، یعنی اس میں روز جزا اور روز قیامت یا بعث بعد الموت کی ایک کھلی نشانی ہے کہ بھئی 300 سال یا 200 سال جتنا بھی، لیکن سال بھی اگر ہو، مثال بھی
تو سال میں دیکھیں آپ کی انسان کی غذائی ضروریات. تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ دیکھیں اس میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس واقعے سے وہ عبرت لیں جو لینی چاہیے, اور عبرت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے کرتا ہے, کر سکتا ہے. فعال لما یرید قرآن مجید میں آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے. اب دیکھیں 300 سال, یعنی عبرت کی بات یہ ہے, 300 سال وہ چند نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ نے ان پہ نیند طاری کر دی. اب ان کے دیکھیں 300 سال میں کپڑے میلے ہو گئے ہوں گے کہ نہیں ہو گئے ہوں گے, پھر بال ناخن یہ وہ, پھر اندر جو پیٹ کی غذا ہے تو اس کا بھی تو ایک نظام ہے نا. تو وہ قرآن میں ایک آتا ہے وہ حضرت عزیر علیہ السلام کا, فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ. عام طور پہ تو یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال جو ہے وہ موت طاری کر دی. تو اس کی تو وہاں میں نے آپ کو کہی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ بھی وہ تو ایک الگ معاملہ ہے, لیکن یہ معاملے میں حقیقتاً یہ لوگ سو گئے تھے. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ, آپ ان کو جاگا ہوا خیال کرتے ہیں لیکن وہ سوئے ہوئے تھے. اب سوئے ہوئے تھے تو وہ تمام طبعی حالات وہ جم گئے تھے اپنی جگہ, یعنی آپ کہتے ہیں کہ وہ بس اپنی اپنی جگہ ٹھہر گئے تھے. پیٹ مثال کے طور پہ, پیٹ جو غذا طلب کرتی رہتی ہے, یعنی ظاہر ہے سانسیں تو لیتے رہے, سونا تو ایک عارضی نیند ہوتا ہے, سانس لیتے رہے, سوئے ہوئے تھے, لوگ سمجھے کہ بھئی وہ یعنی ظاہری حالت وہ تھی, لیکن لوگوں نے یہ سمجھا کہ بس وہ گئے, ختم ہو گئے. لیکن یہ سال ہا سال بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا دیا, اور یہ تاریخی واقعات ہیں سامنے کا. تو اب یعنی اس کو تو کوئی جھٹلا نہیں سکتا, تو یہ ایک واضح دلیل ہے سامنے کرام. یہ ہمارے اپنے لیے بھی ہے کیونکہ ہم بھی ایک قسم کے شک میں مبتلا ہیں سامنے کرام, روز قیامت کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں, بہت سے لوگ ایسے ہیں. اور ایک کامل یقین ہے کہ اگر یعنی کامیابی کی جگہ صرف یہی دنیا ہے, اور پھر اس کے بعد نہ قیامت ہے, نہ جنت ہے, نہ دوزخ ہے, اور بس کچھ بھی نہیں ہے. بعض طبقہ ایسا ہے ہم لوگوں میں, بلکہ میں اگر آپ کہوں یعنی اس بات کو اگر میں مزید آسان کروں تو دیکھیں, ہم اکثریت, ہم میں سے اکثریت جو ہے وہ ظاہر کے لیے جی رہی ہے, ہمارا رخ جو ہے وہ قبر کی طرف ہے, ہمارا رخ یوم حشر کی طرف ہے, لیکن ہماری ساری توجہ جو ہے وہ ظاہر کی طرف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں باطن جو پیش آنے والا ہے اس پہ یقین نہیں ہے, جو اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں اس پر ہمیں یقین نہیں ہے. تو یہ ایک بہت خطرناک صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ کے سارے وعدے سچے ہیں سامعین کرام, اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کے ان اللہ لا یخلف المیعاد وعدن علینا, کہہ رہے یہ ہم پہ وعدہ ہے. تو جناب یہ سارے واقعات جو ہیں اسے عبرت لینی چاہیے. بہرحال آج کا جو سبق ہے, وَلَبِسُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةَ سِنِينَ, یہاں لبسو سے پہلے جو ہے وہ ایک لفظ چھپا ہوا ہے, یقولونا, یعنی یہ 300 سال یا 309 سال یہ لوگوں کا خیال ہے, لوگ یہ کہتے ہیں, لوگ اندازہ لگاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ یعنی تعداد نہیں بتائی ہے, ان کے جو عرصہ سونا تھا تو اس کی تعداد اللہ تعالیٰ نے, بظاہر یہ لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ 300 سال جیے. نہیں, اللہ تعالیٰ فرمائے, اس میں ایک نقطہ ہے وہ ابھی ہم بیان کریں گے, یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یقولون, لوگ اندازہ لگاتے ہیں کہ لبسوا فی کہفہم, وہ رہے اپنے غار میں, ثلاث مئات سنین, 300 سال, وزدادو 9 اور 9 سال, بعض کہتے ہیں 9 سال اوپر تھے, یعنی 309 سال, کچھ کہتے ہیں 300, کچھ کہتے ہیں نہیں 309. تو اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قل اللہ اعلم بما لبسوا, تم لوگ جھگڑتے کیوں اس بات میں, یہ کون سی تحقیق کی بات ہے کہ بھئی وہ 200 سال رہے, 300 سال رہے, 309 سال رہے, اس میں فائدہ کیا ہے اگر تمہیں معلوم بھی ہو جائے.
تو تمہارا فائدہ کیا ہے؟ بہر میں ذرا ترجمہ کر لوں پھر اس پہ تھوڑی بات کریں گے انشاءاللہ. قل اللہ، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ اعلم جانتا ہے، بما لبسوا جتنا وہ عرصہ رہے، یعنی اس نیند کے لیے عرصے، لہو غیب السماوات والارض، پوشیدہ باتیں آسمانوں اور زمین کی وہی جانتا ہے، ابصر بھی و اسمع، کیا خوب سننے والا ہے اور جاننے والا ہے. بہرحال یہ ترجمہ میں نے آپ کو پہلے سنا دیا تھا، میں اس میں یہ کہہ رہا ہوں، اس میں مضمون یہ ہے سامنے کرام کہ وہی مضمون ہے، فلا تمہارے فیہم میرا الا میرا انظاہرہ، اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں نا کہ آپ اصحاب کہف کی تعداد جو ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یار تین تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، پانچ تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، اور سات تھے، آٹھواں ان کا کتا تھا. یعنی یہ مختلف باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہ بھی نہیں بتایا کتنا عرصہ رہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نہیں ہوئے. اس میں ایک یعنی سبق ہے، سبق یہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیحت یہ کرنا چاہتا ہے کہ جو بات تمہارے لیے فائدہ مند نہیں ہے اس کے پیچھے نہ پڑو. ایک تو وہ آیت بھی آپ یاد کریں نا، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كانوا عنه مسؤولا، جو بات معلوم نہیں ہے اس پہ اصرار نہ کرو. دوسری، اب یہ غیب کی باتیں جو ہیں، یعنی بہرحال مضمون اس میں یہ ہے سامعین کرام کہ فضول باتیں کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. اور آپ دیکھیں ہمارا، میں نے گزشتہ درس میں بھی، یہ قومی المیہ ہے سامعین کرام. ایک تو ہم فضول زندگی گزار رہے ہیں، من حیث القوم فضول زندگی گزار رہے ہیں اور باطل کو مقصود بنا لیا ہے، تو یہ اس کے نتائج بہت خطرناک ہیں سامعین کرام. یعنی ایک سراب کے پیچھے آپ دوڑنے، اور سراب تو سراب ہے، اس میں تو کوئی حقیقت نہیں ہوتی. یحسبہ الظمآن ماء، پیاسا اسے پانی خیال کرتا ہے، حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، جب جاتا ہے اس کے پاس، سفر طے کر کے پیاسا آدمی، لم یجد ہو شاید، کچھ بھی نہیں پاتا. تو اسی طرح ہم ایک سراب کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. سراب کیا ہے؟ دنیا ہے. دنیا بظاہر یعنی ایک دھوکے کا سامان ہے، متاع الغرور اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا ہے کہ یہ متاع الغرور ہے. مل حیات الدنیا الا متاع الغرور، دھوکے کا سامان ہے، یعنی آپ کو حاصل ہونا نہیں ہے کچھ، آپ دوڑ تو رہے ہیں دولت کے پیچھے. مثال کے طور پہ اچھی زندگی آپ چاہتے ہیں، اچھا گھر بنا لیا، بنگلہ بنا لیا، اس میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن موت تو آپ کے پیچھے موت تو پیچھے آپ کے لگی ہوئی ہے، موت تو پیچھے لگی ہوئی ہے، آپ جو ہے اس سے بھاگ رہے ہیں. قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم، آہا دیکھو وہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو، ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم، وہ آئے گی اور پھر ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده، پھر وہ اس ذات کے سارے بارے میں جو عالم ہے غیب اور ظاہر کی، اس کے پاس تمہیں لوٹایا جائے گا. پھر کیا کرو، پھر کیا کرو گے؟ تو اس کے لیے تیاری کرو، حق کو اپنا مقصود بنا لو، باطل سے کنارہ کشی اختیار کر لو، باطل کو استعمال تو کرو. دھوکہ ہے، دنیا ہے، اس وہ ضروریات ہیں، یہ مقاصد نہیں ہے، اس کو مقصد نہیں بنانا چاہیے. تو اس کو مقصد نہ بناؤ، اس کو استعمال کرو اور اس کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاؤ. تو سامعین کرام یہ سارا مضمون ہے. تو اس آیت میں جو ہم پڑھ رہے ہیں کہ یقولون، خیر اس کے بارے میں تو ہم نے کر لیا نا، یعنی فضول باتوں کے پیچھے میں نہیں پڑھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے. اب دیکھیں یہاں ایک نقطہ آپ سوچیں نا، اللہ تعالیٰ اتنی یعنی بات ہمیں نصیحت کر رہے ہیں اور تعداد نہیں بتا رہے ہیں ان کے سالوں کی. لبثوا فی کہفہم ثلاث مئت سنین وازدادوا تسعا، قل اللہ اعلم بما لبثوا لہ غیب السماوات
دو آیات میں یہ مضمون اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، لیکن تعداد ان کے جتنا عرصہ وہ سوئے رہے اس کی تعداد اللہ تعالیٰ نہیں بتا رہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے فضول باتوں میں نہیں پڑھنا چاہیے جو آپ کے کام کے نہیں ہے۔ 400 سال ہے، 500 سال ہے، 200 سال ہے، 100 سال ہے، بھائی بات اصل میں یہ ہے کہ جو عبرت ہے لینی چاہیے وہ میں نے آپ کو بیان کر دی کہ رب پہ ایمان لائے، انہم فتنۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، اور انہوں نے اس معاشرے سے بائیکاٹ کر دیا، چھوڑ دیا، ہجرت کر لی، ایک غار میں پناہ لی، اللہ تعالیٰ نے ان کو سلا دیا۔ بہرحال تو یہ اسے عبرت یہ لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے اور ان کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ محسنین کے قریب ہے، نیکوکاروں کے قریب ہے۔ وہ بہرحال یہ سارا مضمون ہے، یہ اس میں دھیان رکھنا چاہیے۔ لہو غیب السماوات والارض، اس کے لیے ہے تمام غیب کی باتیں وہ جانتا ہے، لیکن تمہارے لیے اس میں کیا ہے کہ 300 سال ہے یا 309، اب سر بھی و اسمع، وہ ذات جو ہے کیا ہی خوب دیکھنے والی اور سننے والی ہے۔ اور ما لہم من دونہ من ولی، ان کے اللہ تعالیٰ کے سوا ان کا کوئی نہ دوست ہے نہ مددگار۔ تو جب اب یہ ہے نا کہ اللہ ہی کو اپنا دوست بنا لو، اللہ ہی کو اپنا کارساز بنا لو، کیونکہ اس کے حکم میں ولا یشرک فی حکمہ احدا، اس کے حکم میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو چاہے کرتا ہے، کر سکتا ہے، کرتا ہے، تو اسی کو اپنا دوست اور مددگار کیوں نہیں بناتے۔ آگے آئے جو ہے وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، آپ ان پہ تلاوت کیجئے، وَتْلُ تلاوت کیجئے، مَا جو، أُوحِيَ وحی کی گئی ہے، إِلَيْكَ آپ کی طرف، مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ آپ کے رب کی کتاب سے، ان کو بیان کیجئے، لا مبدل لکلماتہ، اس کے احکامات میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، اس کی جو باتیں ہیں اس کی وہ بدل نہیں سکتی، ولن تجد من دونہ ملتحدا، اور تم نہیں پاؤ گے اس کے سوا کوئی جائے پناہ، یعنی تمام عافیت کی جگہ جو ہے وہی ہے، پناہ کی جگہ وہی ہے، اسی کی دامن میں پناہ لی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ کسی کے دامن میں پناہ نہیں لی جا سکتی۔ تو اس میں سامعین کرام وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، مطلب یہ بحث مباحثہ جو ہے یہ فضول ہے کہ بھئی وہ کتنے رہے، ان کی تعداد کتنی تھی۔ اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، ان کو جو کتاب آپ کے رب کی طرف سے جو کتاب دی گئی ہے وہ ان پہ تلاوت کریں۔ اور کتاب میں کیا ہے؟ کتاب میں نصیحت ہے۔ نصیحت کیا ہے اور احکامات کیا ہیں؟ زندگی گزارنے کے متعلق ہیں۔ تو اس کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، جو اس کے احکامات ہیں، جو اس کے وعدے ہیں، اس پہ کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ اور وَلَن تَجِدَ مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا، اور اس کے سوا کسی کو آپ یعنی آپ نہ پائیں گے اس کے سوا کسی کوئی جائے پناہ۔ سامعین کرام میں تلاوت کرتا ہوں، آپ میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَبِسُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةَ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِسُوا لَهُ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ابصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي
ولا يشرك في حكمه احدا واتل ما اوحي اليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا اب ترجمہ سنا دیجئے ولبسوا في كهفهم اور رہے وہ اپنے غار میں ثلاثمئت سنینا 300 برس وزدادو تسعا اور 9 اوپر کچھ کہتے ہیں کہ 9 اوپر تھے یعنی 309 قل اللہ اعلم بما لبسوا آپ کہہ دیجئے کہ اللہ خوب جانتا ہے جتنا وہ ٹھہرے غار میں لہو غیب السماوات والارض اسی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کے سب غیب ابصر بھی واسمع کیا خوب دیکھنے والا اور کیا خوب سننے والی ذات ہے ما لہم من دونہ من ولی اس کے سوا ان کا کوئی والی نہیں ہے ولا یشرک فی حکمہ احدا اور اپنے حکم میں وہ کسی کو شریک نہیں کرتا وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ وَتْلُ پڑھا کیجئے مَا أُوحِيَ جو وحی کی گئی ہے آپ کی طرف مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ اپنے رب کی کتاب سے لا مبدل لکلماتہ ان کی اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں ہے ولن تجد من دونہ ملتحدا اور تم اس کے سوا کوئی پناہ کی جگہ نہیں پاؤ گے سامعین کرام اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سِنِينَ وَازْدَادُوا 9 And they stayed in their cave for 300 years, adding 9. قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثُوا لَهُ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَبْصِرْ بِهِ وَأَسْمِعْ مَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا Say, God knows best how long they stayed. His is the mystery of the heavens and the earth. By him you see and hear. They have no guardian apart from him, and he shares his sovereignty with no one. وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا And recite what was revealed to you from the book of your Lord. There is no changing his words, and you will find no refuge except in him. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ